अस्सलाम वालेकुम जी। ताज़ा न्यूज़ के साथ आपका होस्ट खिज़र यतमून आपसे मुखातिब हूँ। आजकल सोशल मीडिया पे जो ख़बरें गर्दिश कर रही हैं उनमें एक ख़ास खबर जो है वो हरीम शाह, एक टिकटॉकर लड़की है उसकी, और उन्होंने थप्पड़ मारा या उसका ड्रामा रचाया, वो क्या हकीकत है। मुफ्ती अब्दुल कवी जिनका ताल्लुक़ मुल्तान की धरती से है, उनके बारे में बात करना चाहूँगा मेरे साथ जो आज की शख्सियत है ताज़ा न्यूज़ के साथ। तो मैं चलूँगा, आज हमारे साथ हैं मुफ्ती अब्दुल कवी के दरीना दोस्त हैं और बहुत अच्छे साथी, उनके साथ हमेशा वो नज़र आते हैं हमें। तो वो इस टॉपिक के ऊपर बात करना चाहूँगा उनसे कि मुफ्ती अब्दुल कवी और हरीम शाह के साथ जो चंद दिन पहले एक वाक़या हुआ है, जो उन्होंने थप्पड़ मारा एक टीवी चैनल की रेटिंग बढ़ाने के लिए, आई थिंक, तो मैं ये कहूँगा, तो उस में क्या हकीकत थी, किस हद तक हकीकत थी, हम टू द पॉइंट पूछेंगे। जनाब हमारे साथ हैं फैज़ मुस्तफ़ा। फैज़, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। वालेकुम अस्सलाम। जी, ये पूछना चाहूँगा कि आप क्या बताइए कि ये क्या माजरा है, इसकी हकीकत क्या है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मोहन साहब, मैं अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की हम्द व सना और नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात पे दरूद व सलाम पढ़ने के बाद जो मैं जिस टॉपिक पे बात करने जा रहा हूँ, मैं आज आपके इस चैनल पर हकीकत की बात करूँगा, हक़ाइक़ की बात करूँगा और बड़ी ही मुख्तसर वक्त में नुक्ते की बात करूँगा और एक चैलेंज की बात करूँगा। मोहन साहब, गुजारिश ये है कि मुफ्ती अब्दुल कवी साहब कराची चले गए, मेरा राब्ता हुआ, कराची जा रहे हैं। कहाँ जा रहे हैं? हरीम से मेरी मुलाकात है। हरीम ने मुझे जहाज़ का टिकट भी दिया और 50,000 रुपये। खैर, पैसे की तो कोई ज़रूरत नहीं है, मुफ्ती अब्दुल कवी को अल्लाह ने बहुत दिया हुआ है। खैर, उसने बतौर नजराना 50,000 रुपया और टिकट दे दी। मुफ्ती अब्दुल कवी साहब हरीम के पास पहुंच गए। कराची में एयरपोर्ट पर वो लेने आई। मुफ्ती अब्दुल कवी उसकी गाड़ी में नहीं बैठे, एक मरतबा वो उसकी गाड़ी में बैठे ज़रूर हैं। वो जी कोई मसला था, वहाँ दो गाड़ियाँ नहीं जा सकती थी, जहाँ उनका स्टूडियो था वो कोई मसला, उस वक्त हरीम की गाड़ी में वो बैठ के गए हैं। खैर, बात ये है कि मेरे आपसे आज सवाल ये है कि मोहन साहब, क्या इंसान रेटिंग के लिए इतना गिर जाता है? क्या इंसानियत का एहतराम कुछ नहीं? ये अलहदा बात है, किरदार की बात भी मैं करूँगा। मुफ्ती के लफ्ज़ मुफ्ती की ना साथ मिला हुआ है और मुफ्ती साहब ये फरमा रहे हैं, ये कह रहे हैं, ये कह रहे हैं, सब बातें किसी से छुपी हुई नहीं। लेकिन मैं एक बात जो करने जा रहा हूँ, इंसानियत। क्या आप मुझे अपने घर बुलाएं? जैसे आज आपने इंटरव्यू के लिए मुझे याद फरमाया, चूँकि आप मेरे भाई हैं तो मुझे आना पड़ा, मैं आ गया। अब इख्तलाफात हो सकता है आपके और मेरे भी हुए भी हों, कुछ दिन हमारा ताल्लुकात न बेहतर रहे हों। आज आपने मुझे टेलीफ़ोन किया और मैं आपके टेलीफ़ोन पर फौरी जो आ गया। क्या आप आज मेरे साथ वही हरकत करें जो हरीम ने की है? तो क्या ये इंसान नहीं, मैं ये पूछना चाह रहा हूँ, असल माजरा क्या है, इसके पीछे क्या पस मंज़र है, इसकी हकीकत क्या है? इसमें हम मैं चाहता हूँ टू द पॉइंट आप बताएं हमारे देखने वालों को कि ये जो सीन जो क्रिएट हुआ, इसके पीछे क्या हकीकत है, वो हमें टू द पॉइंट बताएं। वो खुद बता रही है कि मेरी एक साजिश थी और वो उसकी साजिश नाकाम हो चुकी है। हरीम ने जो हरकत की है थप्पड़ वाली, मुफ्ती साहब फरमा रहे हैं कि मैं जी मेरे बैग में चर्स है। मेरा एक सवाल है आपसे, क्या लाहौर एयरपोर्ट से वो बैठे और कराची एयरपोर्ट से वो उतरे, वहां तक किसी एयरपोर्ट वाले ने ये नहीं देखा कि मुफ्ती अब्दुल कवी के बैग में चर्स है? क्या बगैर तलाशी के आप गुजर जाते हैं एयरपोर्ट से, आप चर्स लेके? क्या पाकिस्तान के एयरपोर्ट की सिक्योरिटी इतनी कमजोर है? आप ये इसको बताना चाह रहे हैं कि हरीम शाह ने जो ड्रामा रचाया है उसमें पाकिस्तानी बाकी महकमे भी आते हैं, PIA भी आता है, दूसरे जो हसास इदारे भी आते हैं, क्या वो सब सोए हुए थे? उन्होंने नज़र नहीं डाली इस हकीकत के ऊपर कि वो चार्ज लेके जा रहे हैं, तो हरीम शाह इसको हाईलाइट कर रही जी वो उनके पास चार्ज भी है, शराब भी है। मुफ्ती अब्दुल कवी मजाक का आदी है। जो उसके साथ रहता है बतौर इंसान, मुफ्ती अब्दुल कवी बहुत आला इंसान, बहुत काबिल इंसान, बहुत हिकमत वाला इंसान। लेकिन मैं एक चीज़ ज़रूर कहूँगा कि मुझे मुफ्ती अब्दुल कवी साहब से मेरी फौरी, जब मसला खड़ा हुआ तो मेरी फौरी बात हुई। उन्होंने मुझे कहा कि मैंने कलमे पे एतबार किया था, ला इलाहा इल्लल्लाहु मुहम्मद रसूलुल्लाह,
اس نے کلمہ پڑھا، اس کا مفتی صاحب میں کلمہ پڑھ کے آپ کو بلا رہی ہوں، دل صاف کر کے آپ کو بلا رہی ہوں، آپ سے معذرت کرنا چاہتی ہوں، آپ سے باقاعدہ جو اختلافات تھے دور کرنا چاہتی ہوں۔ ایک ٹی وی ہے، جے ٹی وی ہے، یا کوئی یوٹیوب چینل ہے اس پر، یا کوئی نیوز چینل ہے اس پر، ایک میں نے مارننگ شو کرنا ہے، اس میں آپ میرے گیسٹ ہوں گے۔ صحیح ہے۔ مفتی عبدالقوی صاحب کراچی پہنچ جاتے ہیں۔ اب جناب والا، اب بات جو یہ ہے کہ مفتی عبدالقوی صاحب کو حریم نے، یا حریم کی کزن نے، یا حریم کی جو بھی ہے وہ، اس نے تھپڑ مفتی عبدالقوی کو مار کے فوری خوف سے دوڑ گئیں دونوں۔ ہوٹل گواہ ہے، وہاں کا ہوٹل مینیجر گواہ ہے، وہاں پھر رکی نہیں، اب وہ دوڑ گئیں۔ اب مفتی عبدالقوی صاحب کو جو ویڈیو بنائی ہے، دیکھیں مون صاحب، ایک بندہ کہہ رہا ہے میں برا ہوں، میرا یہ ہے، میں یہ ہوں، میں برا ہوں، خود کو برا کہہ رہا ہوں، خود کو برا کہہ رہے ہیں نا۔ حریم نے وجہ، میں آپ حریم سے پوچھنا چاہتا ہوں، پورے میڈیا نے ابھی تک یہ نہیں پوچھا کہ حریم نے تھپڑ مارا کیوں۔ حریم کے پاس گفتگو کے تو سارے پروف ہیں، ہر ویڈیو ہے، کار میں آپ بیٹھے ہیں۔ اب حریم سے مخاطب ہو کے بولیں اسی ٹاپک کے اوپر کہ اس نے تھپڑ کیوں مارا، وہ اس کے کیا شواہد ہیں، اس کے حوالے سے کیا بتانا چاہیے؟ دیکھیں میری بات سنیں، حریم نے گھٹیا حرکت کی ہے۔ آج ایک سوال میں کرنا چاہ رہا ہوں حریم سے، حریم تیرے باپ جو سفید داڑھی والے ہیں، میں پھر بھی ان کا احترام کرتا ہوں، جب وہ پورے الیکٹرانک میڈیا پر روتے ہوئے دکھائی دیے، کس کی وجہ سے؟ حریم کی وجہ سے۔ پھر بھی تیرا باپ ہے، لیکن آج اگر کوئی اس سے تھپڑ مارے تو حریم شاہ کو تکلیف ہوگی؟ ضرور ہوگی۔ مفتی عبدالقوی سے پیار کرنے والے ان کروڑوں لوگوں کو اتنا دکھ ہوا ہے، اتنی تکلیف ہوئی ہے کہ جتنی تکلیف حریم کو کے باپ کو تھپڑ لگنے پر ہوتی نا، اتنی اس سے 100 گنا زیادہ تکلیف ہوئی ہے ہمیں۔ حریم نے یہ حرکت کر کے کیا حریم ثابت کرنا کیا چاہتی ہے؟ آپ مجھے یہ بتائیں، کیا حریم شاہ کے ساتھ مفتی عبدالقوی نے جی حریم کو ہراساں کرنے کی آپ یہ کہتے ہیں کہ حریم نے ایک ڈرامہ رچایا، کوئی اس کی ویڈیو نہیں آئی ہراساں کرنے والی؟ اگر اس نے تھپڑ والی ویڈیو بنائی، دوسری بنائی، تو ہراساں کرنے والی ویڈیو منظر عام پر لے آئے؟ آپ یہ کہنا چاہ رہے ہیں؟ یہ بہت ضروری بات ہے۔ اب پاکستان کے ہمارے بڑے نامور علماء، میں نام، یہ میرا حضرت احترام ہے کہ میں آپ کا نام نہیں لے رہا، قبلہ بات یہ ہے کہ وہ لوگ جن کی گاڑیوں سے شراب برآمد ہوئی، پورا سوشل میڈیا، الیکٹرانک میڈیا گواہ ہے، وہ لوگ جو شراب پیتے ہوئے پکڑے گئے، آج وہ اسلام دین کی بات کرتے ہوئے مفتی عبدالقوی کو برا بھلا کہہ رہے ہیں۔ مفتی عبدالقوی شراب پی رہا تھا، میرا چیلنج ہے، مفتی عبدالقوی شراب پی رہا تھا؟ مفتی عبدالقوی نے کہا جی میں لال والی پیتا ہوں، میں مانتا ہوں اس کی مذاق کی عادت ہے۔ اب وہ جو لڑکیاں بار بار اس سے اکسا رہی تھی، اس کے منہ سے نکلوا، اب 4-5 لڑکیاں اور ایک مفتی عبدالقوی صاحب بیٹھے ہوں، تو انہوں نے جی بات کی، مفتی عبدالقوی سے اکسایا، ان کے منہ سے کوئی ایسی بات نکال لیں، کوئی ایسی بات نکال لیں، کوئی یعنی کہ جو ایشو بنانا چاہ رہی تھی، ہاں وہ ایشو بن گیا۔ میں حریم شاہ کے لیے یہ میرا میسج ہے کہ حریم نے اگر دیکھتا تو حریم کے باپ سے کی عمر کے ہیں مفتی عبدالقوی صاحب، اس نے حریم نے مفتی عبدالقوی کو تھپڑ نہیں بلکہ اپنے باپ کو تھپڑ مارا ہے، اور اپنے باپ کو تھپڑ کس چیز کا مارا ہے یہ بھی بتاتا چلوں کہ تو میرا باپ ہے، تو نے میری تربیت میں کمی رکھی، تو کاش کہ تو مجھ پہ سختی کرتا، تو مجھے گھر باندھ کے رکھتا، 4 دیواری سے باہر نہ نکالتا، شریعت کا پابند بناتا، قرآن و حدیث کی فرما بردار بناتا، کوشش کرتا، میری تربیت پر توجہ دیتا، تو آج تجھے یہ تھپڑ نہ جھیلنا پڑتا۔ میں آج آخری بات یہ کہنا چاہوں گا کہ حریم، اگر تیرے باپ کو یہ تھپڑ لگا ہوتا نا تو میں پوچھتا تجھے کتنی تکلیف ہے۔ تو نے بالکل برا کیا ہے، اپنے ساتھ برا کیا ہے، غلط کیا ہے۔ مفتی عبدالقوی کے صبر کو سلام کرتا ہوں، مفتی عبدالقوی کے جرأت کو سلام کرتا ہوں، مفتی عبدالقوی کی ہمت کو سلام کرتا ہوں، جس کے ساتھ اتنی بڑی زیادتی ہو گئی، اس نے وہ زیادتی برداشت کر لی، لیکن کلمے کی بنیاد پر، کلمے پر اعتماد کیا، کلمہ طیبہ اس نے پڑھ کے حلف دیا کہ مفتی صاحب میری دل میں صاف ہے،
باقی مفتی عبدالقوی صاحب کی مزاح کی عادت ہے، وہ مزاح میں کہیں تک بھی بات چیت کر جاتے ہیں۔ اللہ رب العزت اگر مفتی عبدالقوی صاحب سے بھی کوئی غلطی خطا ہوئی ہے تو میں دعا کروں گا اللہ رب العزت مفتی عبدالقوی کو معاف فرمائے۔ میں یہ بھی دعا کروں گا حریم شاہ کو بھی اللہ رب العزت اپنے باپ کے سفید داڑھی کا لحاظ عطا فرمائے، اپنے باپ کی سفید داڑھی کو دیکھے، اپنے باپ کی طرف دیکھے، خدا رائے ان ہتھ کٹوں سے باز آ جائے۔ اللہ رب العزت حریم کو بھی ہدایت عطا فرمائے۔ بہت شکریہ جی دیکھنے والوں کا۔ آپ کمنٹس باکس کے ذریعے بتائیے گا کہ جو آج کی ہماری گفتگو کی گئی حریم شاہ اور مفتی عبدالقوی کے بارے میں، وہ اس کے بارے میں اپنی فیڈ بیک دیجیے گا کمنٹس میں۔ تو جی آپ دیکھتے رہیے تازہ نیوز، اور تازہ نیوز کے ساتھ نیو اپڈیٹس کے ساتھ حاضر ہوتے رہیں گے، تازہ نیوز کے نئی اپڈیٹس کے ساتھ حاضر ہوتے رہیں گے۔ تب تک کے لیے اجازت چاہیں گے۔ بہت شکریہ، اللہ حافظ۔